बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज़ाद कश्मीर में जो बल्दियाती इंतखाबात होने जा रहे हैं, इस हवाले से पूंछ डिवीज़न के चारों ज़िला पूंछ, ज़िला सुतरती और फॉरवर्ड कोटा और बाग में 3 दिसंबर को बल्दियाती इलेक्शन होंगे। आज के जो पहलू का खुसूसी जो प्रोग्राम है, इसमें हमारे मेहमान हैं सरदार एजाज शाइक, जिनका तल्लुक़ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से है और ये जीडी वार्ड से भी तहरीक इंसाफ के नामज़द उम्मीदवार हैं। बहुत शुक्रिया एजाज शाह साहब, आपने पर न्यूज़ को टाइम दिया। सबसे पहले हम आपकी वार्ड की सतह पर बात करेंगे। जो जीडी वार्ड है ये कहाँ पे कौन से एरिए उसमें आ रहे हैं, वो साथ साथ हमारे नाजरीन को बताएंगे कि जीडी जो वार्ड है उसमें जो टोटल वोटरान हैं उनकी तादाद कितनी है और आपके जो मद्दे मुकाबल जो उम्मीदवार इंतखाबी मैदान में आए हैं वो कौन कौन से हैं। जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ज़फ़र नज़ीर साहब, आपका शुक्रिया। हमारी वार्ड जो है वो जीडी मुजाहिदाबाद से शुरू होती है और पाक गली के बॉर्डर तक जाती है। तो ये है कि हमारी वार्ड में 1370 या लगभग ऐसे वोटरान हैं। तो मैं इस वक्त पाकिस्तान तहरीक के इंसाफ का उम्मीदवार हूँ और मैं आपको बताऊं कि मैं एज ए सोशल वर्कर छोटे मोटे काम गाँव की सतह पर करता रहता हूं। तो ये है कि इस वक्त चूँकि ये बल्दियाती इंतखाबात में लोकल सतह की नुमाइंदगी होती है, तो मैं समझता हूँ कि ये मेरे लिए एक मौका है कि मैं अपने लोगों की बेहतर नुमाइंदगी कर सकता हूँ। जी एजाज साहब, आप जीडी जो वार्ड है, जुनी कंसूर हमारा की ये वार्ड है और इसमें आप अमली तौर पे इंतखाबी मैदान में आए हैं, तो इससे कबल आपका जो सियासी हवाले से जो रोल था वो हमारे नाजरीन के सामने रखेंगे। जी, मैं आपको बताऊँ कि मैं तकरीबन 30 साल तक जमात इस्लामी के साथ वाबस्ता रहा। उसके बाद ये है कि मैं जब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में शामिल हुआ तो ये था कि मेरी दिलचस्पी हमेशा गांव की तामीर और तरक्की में और गांव के मसाइल में रही है। तो इस हवाले से मैं पहली दफ़ा जब मैंने 2011 में सगीर चुगताई साहब की हमायत की, तो उसकी वजह भी यही थी कि मैं देख रहा था कि सगीर चुगताई साहब के कामकाज और उनका तामीर व तरक्की के हवाले से जो उनकी सोच थी। सगीर चुगताई साहब को अल्लाह मग़फ़रत करे, उन्होंने बिला तखसीस जो है ना पूरे हलके में और बिलखुसूस हमारे वार्ड जीडी में बहुत सारे काम करवाए। तो ये है कि मेरी भी उनसे ये उम्मीद थी और इसलिए मैं जो है ना मैंने उनकी हमायत की। तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में जब वो शामिल हुए तो फिर उनका ये हादसा हो गया, तो उसके बाद फिर उनकी वाइफ इलेक्शन में आई, तो उनकी भी हमने इसी हवाले से हमायत की कि चूँकि तामीर व तरक्की के हवाले से की कारकर्दगी को मद्देनज़र रखते हुए हमने उनकी हमायत की। एजाज साहब, खिदमत का जज्बा लेके आप इलाके में आए हैं और बल्दियाती इंतखाबात में भी आप एक अच्छा माहौल बना हुआ है आपका, तो इस हवाले से आप जो आवाम है वो किस तरह का आपको रिस्पांस कर रही है? आप कार्नर मीटिंग भी करते होंगे, साथ साथ डोर टू डोर मुहिम भी, तो आवाम की जानिब से जो आपको हमायत मिल रही है वो किस तरह है? अल्हम्दुलिल्लाह बहुत अच्छी है। इस वक्त मुझे जो है ना लोगों का बहुत अच्छी सपोर्ट मिल रही है मुझे। आप समझे कि मेरे लिए एक बहुत बड़ा अवाम की हमायत है मेरे लिए। जी, तो अवाम की तो हमायत आपके साथ ही है। वो 3 तारीख को अवाम अपना वोट के ज़रिए फ़ैसला भी करेगी इस हवाले से। तो बाकी ओवरऑल आपके साथ जो नौजवानों की एक तादाद मौजूद है, बुज़ुर्गों की है, किस तरह के लोग ज़्यादातर आपके साथ ताउन कर रहे हैं, तो अपना मंशूर भी अवाम में पेश करते होंगे, तो ये हमारे नाज़रीन को बताएं। जी, मेरे साथ इस वक्त नौजवानों की भी एक बड़ी तादाद है, बुज़ुर्गों की भी तादाद है जो मुझे सपोर्ट कर रही है। और मैं आपको बताऊं कि हमारे गांव की 3 रोडें हैं और तीनों रोडों पर अल्हम्दुलिल्लाह बहुत सारा काम हो चुका है। और मज़ीद हमारी एक रोड जो हमारे घर तक जाती है, कायाट कलां को टच करती है, उस पर भी उसकी भी मंजूरी हो चुकी है। ये 30 तारीख को उसके टेंडर होंगे
اور اس کے علاوہ پھر پانی کے حوالے سے، پینے کے صاف پانی کے حوالے سے کچھ پروجیکٹ پر ہم NGO کے تعاون سے کام کر رہے ہیں. تو یہ ہے کہ انشاءاللہ آنے والے 5 سالہ دور میں ہم بہت اچھی پوزیشن میں ہوں گے، بہت بہتر اپنے گاؤں کے لیے کام کر سکیں گے. جیسا پاکستان تحریک انصاف میں جو ابھی الیکشن ہوئے مظفر آباد ڈویژن میں، اس میں کامیابی بھی حاصل کی ہے. اس کے علاوہ بھی یہ وزیر اعظم آزاد کشمیر، آزاد کشمیر حکومت کا، تحریک انصاف کی بھی حکومت ہے، تو اس کا جو الیکشن کروانے کا جو اقدام ہے عوام میں بڑی قدر کی نگاہ سے دیکھا جا رہا ہے. تو یہ پلس پوائنٹ آپ عوام میں لے کے جا رہے ہیں الیکشن میں؟ جی بالکل، یہ ہمیں اس کا پلس پوائنٹ تو ہوگا ہی. ظاہر ہے کہ آپ نے دیکھا کہ مظفر آباد ڈویژن میں پاکستان تحریک انصاف الیکشن میں اکثریت لے چکی ہے، تو یہ ہے کہ وہ بھی رہے گا. اس کے ساتھ ساتھ یہ ہے کہ وزیر اعظم تنویر الیاس صاحب نے جو ان کا ویژن ہے، عمران خان کا جو ویژن ہے، وہ بھی لوگ مد نظر رکھ کے ووٹ ڈالیں گے. اچھا جی، ایک تو پاکستان تحریک انصاف کا جو نظریہ منشور ہو گیا وہ تو اپنی جگہ ہے، تو اس کے علاوہ تعمیر و ترقی کے حوالے سے آپ علاقے میں کیا منشور لائے ہیں سامنے؟ تعمیر و ترقی کے حوالے سے میں آپ کو بتاؤں کہ میرے پاس پورا ایک ہم نے پیکیج دیا ہے جس میں گاؤں کے ہر گھر تک ہم پکی سڑک لے کے جائیں گے، گاؤں کے ہر گھر تک پینے کا صاف پانی لے کے جائیں گے، اور میٹرک پاس جو بے روزگار نوجوان ہیں ان کے لیے ہم اسکلز ڈیولپمنٹ سینٹر اور کمپیوٹر انسٹیٹیوٹ کا قیام عمل میں لائیں گے. اور ہمارے گاؤں کے جو غریب لوگ، مستحق لوگ ہیں، ان کے لیے بھی ہم نے ایک واٹس ایپ گروپ بنایا ہوا ہے جس سے ہم لوگوں کی ہیلپ کرتے ہیں. کچھ 2-3 فیملیاں ایسی ہیں کہ جن کو ہم منتھلی سپورٹ کرتے ہیں. تو یہ ہے کہ ہمارے پاس ایک پورا پروگرام ہے جو ہم عوام میں لے کے جائیں گے. الیکشن بلدیہ الیکشن جو اس کا اعلان ہوا اس سے قبل جی ڈی وارڈ کی سطح پر وہ عوام کے جو دکھ درد ہے اس میں آپ حصہ دے رہے تھے یا ابھی واسطہ پیا ہوا ہے، بڑا ہوا ہے؟ نہیں، میں آپ کو بتاؤں کہ میں شروع سے جو ہے نا اپنے علاقے کے لیے میری کوشش یہ ایز اے سوشل ورکر میں نے اپنے آپ کو دیکھا اور کام کیا ہے. تو یہ ہے کہ لوگوں کے دکھ درد میں ہمیشہ شرکت تو میری کوشش ہوتی ہے. چونکہ میں راولہ کوٹ میں کاروبار کرتا ہوں تو بعض دفعہ مجھے ایسا موقع نہیں بھی ملتا، لیکن کوشش میری یہ ہوتی ہے کہ جہاں بھی کہیں ایسا موقع ہو تو میں پہنچ سکوں. جیسا مسائل تو سبھی جگہوں کے ہیں، مسائل بے شمار ہیں، تو ان کی ڈیٹیل پہ تو نہیں جائیں گے، لیکن جی ڈی کی سطح پہ جو بڑا مسئلہ آپ کو نظر آیا وہ کون سا؟ اس وقت سب سے بڑا مسئلہ جو ہے وہ ہماری گاؤں کے 2-3 ایریے ایسے ہیں کہ جن میں روڈ کا مسئلہ ہے، اور وہ دور دراز ایریے ہیں. ان کے لیے یہ مسئلہ ہو جاتا ہے کہ جب وہ ان کو کوئی بیمار ہوتا ہے تو وہ چارپائی میں اٹھا کے روڈ تک لانا پڑتا ہے. تو میں سمجھتا ہوں کہ پہلی ترجیح ہماری یہ ہوگی کہ وہ جو دور دراز لوگ ہیں جن کا یہ بنیادی مسئلہ ہے، ان کو ہم جو ہے نا ان کے لیے روڈ کا کوئی ایسا حل نکالے کہ وہ ان کو روڈ میسر آ سکے. عوام کی جو ووٹ کی طاقت ہے وہ اس کے ذریعے سے آپ کامیاب ہو جاتے ہیں بلدیاتی انتخابات میں، تو آپ سب سے پہلے وہ کون سا کام اپنے وارڈ میں کریں گے، وہ اگر ہمارے ناظرین کو بتا دیں؟ میں سب سے پہلے آپ کو بتاؤں کہ اس وقت ہمارا ایک پروجیکٹ لگا ہوا ہے، پینے کے صاف پانی کے حوالے سے ہم کام کر رہے ہیں. ایک ٹینک ہم نے تیار کر لیا ہیلپنگ ہینڈ کے تعاون سے. مزید کوئی 5-6 ٹینک اور جو ہے وہ ہم اس آنے والے 5-6 مہینے میں ہم بنائیں گے، اور انشاءاللہ آنے والے سال میں ہم اپنے گاؤں کے لیے پینے کے صاف پانی ہر آدمی کو ہر گھر تک پہنچائیں گے. اجاز صاحب، آپ سے آخری سوال ہمارا کہ پر نیوز جو ہمارا پلیٹ فارم ہے، تو اس پلیٹ فارم سے اپنے جو ووٹران ہیں، سپورٹران ہیں اور ہمارے ناظرین کو آپ کیا پیغام دینا چاہیں گے؟ میں اپنے ووٹران اور سپورٹران کو یہ پیغام دینا چاہتا ہوں کہ میں
آپ عوام علاقہ کی خدمت کرنا چاہتا ہوں، اور 3 تاریخ کو آپ ووٹ دیتے وقت میرے انتخابی نشان بلے کو یاد رکھیں، اور انشاءاللہ آپ کو میں مایوس نہیں کروں گا۔ جی بہت شکریہ۔ جی ناظرین، ابھی ہمارے ساتھ جو موجود تھے اعجاز شائق صاحب، جن کا تعلق پاکستان تحریک انصاف سے ہے، اور یونین کونسل اونامارا کی جو وارڈ جیڑی ہے اس میں بھی پی ٹی آئی کے نامزد امیدوار ہیں۔ جی اجازت دیجیے اپنے میزبان ظفر نذیر کو۔ اللہ نگہبان۔